نیو یارک میں شہری حکومت اور ریاست کے تعاون سے نوجوانوں کو بہتر مستقبل کی منصوبہ بندی اور چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ٹریننگ سیشن منعقد کیا گیا۔ نیو یارک میں شہری حکومت اور ریاست کے مشترکہ تعاون سے مستقبل کے معماروں کے لیے تربیتی سیشن کا اہتمام کیا گیا، جس میں نوجوان لڑکے لڑکیوں کو مشکل حالات میں کیسے درست فیصلے کریں اور مستقبل کو روشن بنانے کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کرنی چاہیے سمیت تعلیمی کیریئر میں شعبے کے چناؤ پر مفید مشورے دیے اور ان کی رہنمائی کی گئی۔ سیشن میں طالب علموں کو اے بی ایس ٹریول کی جانب سے لٹریچر فراہم کیا گیا۔ ٹریننگ کے دوران پاکستانی امریکن کمیونٹی کی بزنس شخصیت سعید حسن نے نوجوانوں کو لیکچر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی ملک کی ترقی میں نوجوانوں کا اہم کردار ہوتا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نوجوان نسل مزید تعلیم یافتہ اور مکمل با اختیار ہو۔ انہوں نے کہا کہ دنیا تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے اور بہتر مستقبل بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اتنی ہی اچھی منصوبہ بندی بھی کی جائے۔ ہماری اس کوشش کا سفر یہاں ختم نہیں ہوگا، بلکہ اسے آپ سب نے مل کر آگے بڑھانا ہے اور امید ہے کہ آپ سب اس میں کامیاب ہوں گے۔ چلڈرن ہو آر ہیئر دا ہول ورلڈ لک ایٹ یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امیرکا بیکاز وی آر سپر پاور، وی آر اے اسٹرانگ کنٹری اینڈ پیپل لک ایٹ دیٹ ایچ ون آف از دیٹ سپر پاور، سو دیٹ سپر پاور از میڈ بیکاز آف دا پیپل اینڈ یو آر دوز پیپل۔ اس موقع پر میری کلاوڈین، کلاوڈیس فلپس اور تابش حسن بھی موجود تھے۔